السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک تازہ کلام پیش کر رہا ہوں، 6 دن پہلے کی تحریر ہے، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ پہلے غزل پیش کروں گا، اس کے بعد اشعار کا مفہوم، در پردہ سوچ اور پس منظر پہ بات کروں گا۔ تو غزل پیش کر رہا ہوں۔ جو ہے تمہارے نام سے نسبت بچی کھچی، جو ہے تمہارے نام سے نسبت بچی کھچی، اتنی میری ہے عزت و عصمت بچی کھچی، اتنی ہے میری عزت و عصمت بچی کھچی۔ جو ہے تمہارے نام سے نسبت بچی کھچی، اتنی میری ہے عزت و عصمت بچی کھچی۔ اس نے نکال دی بھڑاس دل کی زباں سے، اس نے نکال دی بھڑاس دل کی زباں سے، لہجے میں جھلکتی ہے حکارت بچی کھچی، لہجے میں جھلکتی ہے حکارت بچی کھچی۔ اس نے نکال دی بھڑاس دل کی زبان سے، لہجے میں جھلکتی ہے حکارت بچی کھچی۔ پابندیاں لگا نہ سکے تیری یاد پہ، پابندیاں لگا نہ سکے تیری یاد پہ، حاصل ہے قلب کو یہ سہولت بچی کھچی، حاصل ہے قلب کو یہ سہولت بچی کھچی۔ پابندیاں لگا نہ سکے تیری یاد پہ، حاصل ہے قلب کو یہ سہولت بچی کھچی۔ گو وقت نے نکال تمہارے دیے کسبل، گو وقت نے نکال تمہارے دیے کسبل، لیکن ہے عادتوں میں رعونت بچی کھچی، لیکن ہے عادتوں میں رعونت بچی کھچی۔ گو وقت نے نکال تمہارے دیے کسبل، لیکن ہے عادتوں میں رعونت بچی کھچی۔ بس گھورتا رہتا ہوں ستاروں کو فلک میں، بس گھورتا رہتا ہوں ستاروں کو فلک میں، ہے عہد ہجر کی یہی عادت بچی کھچی، ہے عہد ہجر کی یہی عادت بچی کھچی۔ بس گھورتا رہتا ہوں ستاروں کو فلک میں، ہے عہد ہجر کی یہی عادت بچی کھچی۔ تیری جفا نے دل میرا پتھر بنا دیا، تیری جفا نے دل میرا پتھر بنا دیا، لو ختم ہوئی عشق کی شدت بچی کھچی، لو ختم ہوئی عشق کی شدت بچی کھچی۔ تیری جفا نے دل میرا پتھر بنا دیا، لو ختم ہوئی عشق کی شدت بچی کھچی۔ لٹکا رہے گا حسرتوں کا طوق گلے میں، لٹکا رہے گا حسرتوں کا طوق گلے میں، ہے قید زندگی کی جو مدت بچی کھچی، ہے قید زندگی کی جو مدت بچی کھچی۔ لٹکا رہے گا حسرتوں کا طوق گلے میں، ہے قید زندگی کی جو مدت بچی کھچی۔ اب تک تیرا دیدار کرے جوش لہو میں، اب تک تیرا دیدار کرے جوش لہو میں، کچھ تو ہے تیرے حسن میں حدت بچی کھچی، کچھ تو ہے تیرے حسن میں حدت بچی کھچی۔ اب تک تیرا دیدار کرے جوش لہو میں، کچھ تو ہے تیرے عشق میں تیرے حسن میں حدت بچی کھچی۔ رکھی ہے ذہن میں تیری یادیں سنبھال کے، رکھی ہیں ذہن میں تیری یادیں سنبھال کے، ہے زندگی میں بس یہی لذت بچی کھچی، ہے زندگی میں بس یہی لذت بچی کھچی۔ رکھی ہیں ذہن میں تیری یادیں سنبھال کے، ہے زندگی میں بس یہی لذت بچی کھچی۔ ٹھہری میری وفا کی تھی قیمت تیری مسکان، ٹھہری میری وفا کی تھی قیمت تیری مسکان، اب مجھ کو ادا کیجیے اجرت بچی کھچی، اب مجھ کو ادا کیجیے اجرت بچی کھچی۔ ٹھہری میری وفا کی تھی قیمت تیری مسکان، اب مجھ کو ادا کیجیے اجرت بچی کھچی۔ ہے وقت نے شکستہ حال مجھ کو کر دیا، ہے وقت نے شکستہ حال مجھ کو کر دیا، پہچان لو جو ہے میری صورت بچی کھچی، پہچان لو جو ہے میری صورت بچی کھچی۔ ہے وقت نے شکستہ حال مجھ کو کر دیا، پہچان لے جو ہے میری صورت بچی کھچی۔ گر آپ کو لگے میری ذلت میں کچھ کسر،
گر آپ کو لگے میری ذلت میں کچھ کسر، کر لیجئے پوری جو ہے حسرت بچی کھچی، کر لیجئے پوری جو ہے حسرت بچی کھچی، گر آپ کو لگے میری ذلت میں کچھ کسر، کر لیجئے پوری جو ہے حسرت بچی کھچی۔ الجھائے ہیں رکھتے مجھے چکر حیات کے، الجھائے ہیں رکھتے مجھے چکر حیات کے، پر نام تیرے ہے جو ہے فرصت بچی کھچی، پر نام تیرے ہے جو ہے فرصت بچی کھچی۔ الجھائے ہیں رکھتے مجھے چکر حیات کے، پر نام تیرے ہے جو ہے فرصت بچی کھچی۔ نہ کیجئے چہرے کو یوں چلمن کی اوٹ میں، نہ کیجئے چہرے کو یوں چلمن کی اوٹ میں، نہ چھینیے جو ہے جو دل کی ہے راحت بچی کھچی، نہ چھینیے جو دل کی ہے راحت بچی کھچی۔ نہ کیجئے چہرے کو یوں چلمن کی اوٹ میں، نہ کیجئے جو دل کی ہے راحت بچی کھچی۔ تھا تیرا ساتھ ہی میری آسودگی کا راز، تھا تیرا ساتھ ہی میری آسودگی کا راز، آ دیکھ لے جو ہے میری دولت بچی کھچی، آ دیکھ لے جو ہے میری دولت بچی کھچی۔ تھا تیرا ساتھ ہی میری آسودگی کا راز، آ دیکھ لے جو ہے میری دولت بچی کھچی۔ گو پا چکا ہوں چرب زبانی میں ایک مقام، گو پا چکا ہوں چرب زبانی میں ایک مقام، ہے کچھ تمہارے نام پہ لکنت بچی کھچی، ہے کچھ تمہارے نام پہ لکنت بچی کھچی۔ گو پا چکا ہوں چرب زبانی میں ایک مقام، ہے کچھ تمہارے نام پہ لکنت بچی کھچی۔ ایماں حسن کی دید پہ ہے ڈولنے لگا، ایماں حسن کی دید پہ ہے ڈولنے لگا، ہے دل میں کچھ نہ کچھ تو خباثت بچی کھچی، ہے دل میں کچھ نہ کچھ تو خباثت بچی کھچی۔ ایماں حسن کی دید پہ ہے ڈولنے لگا، ہے دل میں کچھ نہ کچھ تو خباثت بچی کھچی۔ فرہاد یا مجنوں سبھی اجداد تھے اپنے، فرہاد یا مجنوں سبھی اجداد تھے اپنے، اپنا چکا ہوں ان کی وراثت بچی کھچی، اپنا چکا ہوں ان کی وراثت بچی کھچی۔ فرہاد یا مجنوں سبھی اجداد تھے اپنے، اپنا چکا ہوں ان کی وراثت بچی کھچی۔ ہے مٹ چکا سبھی میرے دل کی کتاب سے، ہے مٹ چکا سبھی میری دل کی کتاب سے، ایک تیرے نام کی ہے عبارت بچی کھچی، ایک تیرے نام کی ہے عبارت بچی کھچی۔ ہے مٹ چکا سبھی میرے دل کی کتاب سے، ایک تیرے نام کی ہے عبارت بچی کھچی۔ آتی جہاں سے مہک دکھتی تیری شبیہ، آتی جہاں تیری مہک دکھتی تیری شبیہ، ہر وہ مقام ہے میری جنت بچی کھچی، ہر وہ مقام ہے میری جنت بچی کھچی۔ آتی جہاں تیری مہک دکھتی تیری شبیہ، ہر وہ مقام ہے میری جنت بچی کھچی۔ گو حوصلہ بہت کیا آیا جو تیرے پاس، گو حوصلہ بہت کیا آیا جو تیرے پاس، اب کر سکوں گا بات ہے ہمت بچی کھچی، اب کر سکوں گا بات ہے ہمت بچی کھچی۔ گو حوصلہ بہت کیا آیا جو تیرے پاس، اب کر سکوں گا بات ہے ہمت بچی کھچی۔ تو اپنے ساتھ لے گیا سب راحت و سکون، تو اپنے ساتھ لے گیا سب راحت و سکون، ہے میرے مقدر میں صعوبت بچی کھچی، ہے میرے مقدر میں صعوبت بچی کھچی۔ تو اپنے ساتھ لے گیا سب راحت و سکون، ہے میرے مقدر میں صعوبت بچی کھچی۔ دھڑکن ہوئی بے ربط اکھڑنے لگی ہے سانس، دھڑکن ہوئی بے ربط اکھڑنے لگی ہے سانس، کر لیجئے اگر ہے عیادت بچی کھچی، کر لیجئے اگر ہے عیادت بچی کھچی۔ دھڑکن ہوئی بے ربط اکھڑنے لگی ہے سانس، کر لیجئے اگر ہے عیادت بچی کھچی۔ ہے باعث تسکین جو بھرپور عشق ہو، ہے باعث تسکین جو بھرپور عشق ہو، دیتی بڑی تکلیف ہے رغبت بچی کھچی، دیتی بڑی تکلیف ہے رغبت بچی کھچی۔
ہے باعث تسکین جو بھرپور عشق ہو، دیتی بڑی تکلیف ہے رغبت بچی کھچی۔ دنیا کو سب محبتیں تم بانٹ چکے تھے، دنیا کو سب محبتیں تم بانٹ چکے تھے، حصے میں میرے آئی ہے نفرت بچی کھچی، حصے میں میرے آئی ہے نفرت بچی کھچی۔ دنیا کو سب محبتیں تم بانٹ چکے تھے، حصے میں میرے آئی ہے نفرت بچی کھچی۔ ہے آگ تیرے عشق کی جو دل میں لگی ہے آگ تیرے عشق کی جو دل میں لگی ہے میرے جسم میں یہ حرارت بچی کھچی، ہے میرے جسم میں یہ حرارت بچی کھچی۔ ہے آگ تیرے عشق کی جو دل میں لگی ہے میرے جسم میں یہ حرارت بچی کھچی۔ کیوں مانگتے ہو دے چکا ایک بے وفا کو سب، کیوں مانگتے ہو دے چکا ایک بے وفا کو سب، دل میں نہیں ہے کوئی محبت بچی کھچی، دل میں نہیں ہے کوئی محبت بچی کھچی۔ کیوں مانگتے ہو دے چکا ایک بے وفا کو سب، دل میں نہیں ہے کوئی محبت بچی کھچی۔ ماضی کی رنجشیں سبھی کافور ہو گئیں، ماضی کی رنجشیں سبھی کافور ہو گئیں، ہے کچھ تیری نظر میں کدورت بچی کھچی، ہے کچھ تیری نظر میں کدورت بچی کھچی۔ ماضی کی رنجشیں سبھی کافور ہو گئیں، ہے کچھ تیری نظر میں کدورت بچی کھچی۔ کچھ بھی یہاں درست نظر آئے گا نہیں، کچھ بھی یہاں درست نظر آئے گا نہیں، دنیا میں ہر جگہ ہے قباحت بچی کھچی، دنیا میں ہر جگہ ہے قباحت بچی کھچی۔ کچھ بھی یہاں درست نظر آئے گا نہیں، دنیا میں ہر جگہ ہے قباحت بچی کھچی۔ قبضہ جو تو نے دل پہ میرے کر لیا تمام، قبضہ جو تو نے دل پہ میرے کر لیا تمام، تو ختم ہوئی دل پہ حکومت بچی کھچی، تو ختم ہوئی دل پہ حکومت بچی کھچی۔ قبضہ جو تو نے دل پہ میرے کر لیا تمام، تو ختم ہوئی دل پہ حکومت بچی کھچی۔ ہونے کو ہیں ختم ہمارے ساتھ کی گھڑیاں، ہونے کو ہیں ختم ہمارے ساتھ کی گھڑیاں، ہے لگ رہا کچھ پل کی ہے مہلت بچی کھچی، ہے لگ رہا کچھ پل کی ہے مہلت بچی کھچی۔ ہونے کو ہیں ختم ہمارے ساتھ کی گھڑیاں، ہے لگ رہا کچھ پل کی ہے مہلت بچی کھچی۔ انبار محبت کے میری آرزو نہیں، انبار محبت کے میری آرزو نہیں، سائل ہوں اور سوال ہے الفت بچی کھچی، سائل ہوں اور سوال ہے الفت بچی کھچی۔ انبار محبت کے میری آرزو نہیں، سائل ہوں اور سوال ہے الفت بچی کھچی۔ نہ ذکر کر دیوانگی کے دور کا میرے، نہ ذکر کر دیوانگی کے دور کا میرے، تھوڑی معاشرے میں ہے عزت بچی کھچی، تھوڑی معاشرے میں ہے عزت بچی کھچی۔ نہ ذکر کر دیوانگی کے دور کا میرے، تھوڑی معاشرے میں ہے عزت بچی کھچی۔ دل کو ہے درد ہجر نے لاغر بنا دیا، دل کو ہے درد ہجر نے لاغر بنا دیا، تیرے وصل کی آس ہے طاقت بچی کھچی، تیرے وصل کی آس ہے طاقت بچی کھچی۔ دل کو ہے درد ہجر نے لاغر بنا دیا، تیرے وصل کی آس ہے طاقت بچی کھچی۔ فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی۔ فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی۔ جو ہے تمہارے نام سے نسبت بچی کھچی، اتنی میری ہے عزت و عصمت بچی کھچی۔ جی تو یہ تھی غزل، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ میری طویل ترین غزل تھی آج تک کی، تو اب میں غزل کے اشعار کا مفہوم در پردہ سوچ اور پس منظر بیان کروں گا۔ غزل کا مطلع جو ہے وہ بعض اوقات انسان کی نسبت کسی ایسے شخص سے ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس کی عزت اور عصمت ہوتی ہے۔
تو اسی پہ سے ابھی کیونکہ عید میلاد النبی بھی گزری ہے تو ہم مسلمانوں کا بھی عزت جو ہے اور عصمت جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے ہے، تو اس پہ بھی اس کو 12 ربیع الاول کے مطابقت سے بھی شعر کو لیا جا سکتا ہے کہ جو ہے تمہارے نام سے نسبت بچی کھچی، اتنی میری ہے عزت و عصمت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ جب انسان اپنے دل کی بھڑاس زباں سے نکال دیتا ہے لڑ کے اور برا بھلا کہہ کے، تو اس کے بعد بھی بعض اوقات کچھ حقارت رہ جاتی ہے دل میں، جس کی وجہ سے لہجے کی تلخی رہتی ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ اس نے نکال دی بھڑاس دل کی زباں سے، لہجے میں جھلکتی ہے حقارت بچی کچھ ہی۔ اگلا جو شعر ہے وہ یاد سے متعلق ہے کہ دنیا جو مرضی کر لے، کہ جتنے مرضی پابندیاں لگا دے، لیکن کسی کی یاد پہ پابندی نہیں لگا سکتی۔ انسان کے ذہن میں اگر کسی کی یاد زندہ رہتی ہے تو اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے متعلق ہے کہ پابندیاں لگا نہ سکے تیری یاد پہ، پابندیاں لگا نہ سکے تیری یاد پہ، حاصل ہے قلب کو یہ سہولت بچی کھچی، حاصل ہے قلب کو یہ سہولت بچی کھچی۔ اگلا جو ہے وہ شعر وہ انسان انا میں اور غرور میں بعض اوقات ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کی وہ عادت بھی بن جاتی ہے، لیکن وقت کی جو وہ کہتے ہیں وقت بہترین استاد ہے، وہ سکھاتا ہے حقیقت کے بارے میں۔ تو جب وہ وقت اپنا سبق دیتا ہے اس شخص کو، تو اس کی جو ہے وہ انا اور غرور جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں، اس کے کسبل نکل جاتے ہیں، لیکن پھر بھی عادات میں کچھ نہ کچھ رعونت، کچھ نہ کچھ غرور قائم رہتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ گو وقت نے نکال تمہارے دیے کسبل، لیکن ہے عادتوں میں رعونت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ عہد ہجر کے متعلق ہے کہ ہجر میں انسان جب رات میں تنہا ہوتا ہے تو وہ آسمان کی طرف گھورتا رہتا ہے، ستارے گنتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ بس گھورتا رہتا ہوں ستاروں کو فلک میں، ہے عہد ہجر کی یہی عادت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ انسان جب محبت کرتا ہے تو عشق کی شدت دل میں ہوتی ہے، لیکن اگر جس سے جو محبوب ہے اگر وہ جفا کا مظاہرہ کرے تو آہستہ آہستہ وہ جو ہے عشق جو ہے وہ دم توڑتا جاتا ہے اور دل پتھر بنتا جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ تیری جفا نے دل میرا پتھر بنا دیا، تیری جفا نے دل میرا پتھر بنا دیا، لو ختم ہوئی عشق کی شدت بچی کھچی، لو ختم ہوئی عشق کی شدت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ زندگی سے متعلق ہے کہ انسان جب تک زندگی کی قید میں ہے تب تک حسرتوں کا توق اس کے گلے میں لٹکا رہتا ہے۔ وہ میں نے دونوں چیزوں کو آپس میں تشبیہ دی ہے کہ بعض اوقات انسان جب قید میں ہو تو اس کے گلے میں توق ڈال دیا جاتا ہے تاکہ وہ بھاگ نہ سکے۔ تو اس کے انسان کی جو ہے زندگی بھی وہ قید کی طرح ہے جس میں حسرتوں کا توق گلے میں لگا رہتا ہے۔ انسان کبھی ایک حسرت، کبھی ایک خواہش کے پیچھے بھاگتا ہے، کبھی دوسری کے پیچھے۔ تو اس کے متعلق تھا لٹکا رہے گا حسرتوں کا توق گلے میں، لٹکا رہے گا حسرتوں کا توق گلے میں، ہے قید زندگی کی جو مدت بچی کچی، ہے قید زندگی کی جو مدت بچی کچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ محبوب سے ہی متعلق ہے کہ جو عمر ہے اور وقت جو ہے وہ حسن پہ اپنا اثر چھوڑتا ہے، تو اس کی وجہ سے کچھ اس میں کمی آتی ہے، لیکن انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کی جو ہے وہ جو حسن میں کمی بھی آ جائے محبوب کی، تب بھی اس کے دل میں جو ہے اس کا حسن کا اثر اسی طرح ہوتا ہے، اور اس کا خون بھی جو ہے وہ جوش کرتا ہے دیدار پہ۔ تو اس کے متعلق تھا کہ اب تک تیرا دیدار کرے جوش لہو میں، کچھ تو ہے تیرے حسن میں حدت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ یادوں سے ہی متعلق ہے کہ یادیں جو ہیں وہ
جب انسان تنہا رہ جاتا ہے تو یادیں ہی اس کی زندگی کی واحد لذت باقی رہ جاتی. تو اس کے متعلق ہے کہ رکھی ہیں ذہن میں تیری یادیں سنبھال کے، رکھی ہیں ذہن میں تیری یادیں سنبھال کے، ہے زندگی میں بس یہی لذت بچی کھچی، ہے زندگی میں بس یہی لذت بچی کھچی. اگلا جو شعر ہے وہ بعض اوقات انسان وفا کے بدلے میں صرف ایک مسکان، ایک مسکراہٹ مانگتا ہے. تو اس کے متعلق ہے کہ ٹھہری میری وفا کی تھی قیمت تیری مسکان، ٹھہری میری وفا کی تھی قیمت تیری مسکان، اب مجھ کو ادا کیجئے اجرت بچی کھچی، اب مجھ کو ادا کیجئے اجرت بچی کھچی. یعنی جتنا تو نے مجھے مسکراہٹ دی ہے وہ میری وفا کی قیمت مکمل نہیں ہے، تو جو بچی کچی اجرت رہ گئی ہے وہ مجھے عطا کیجیے. اگلا شعر جو ہے وقت کا ہی ہے. جس طرح میں نے پیچھے وہ غرور اور انا کے بارے میں کہا تھا، اسی طرح وقت جو ہے انسان کو بعض اوقات انسان کی حالت تبدیل کر دیتا ہے، بالکل اس کو زبوں حال کر دیتا ہے خوشحال سے. تو اس حالت میں اس کی انسان کی جو یہ میں نے اس کو تشبیہ پھر ایک مجسمے سے دی، جیسا مجسمہ جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس میں توڑ پھوڑ ہوتی ہے اور اس کے جو ہے صورت جو شکل ہوتی ہے مجسمے کی وہ خراب ہو جاتی ہے. تو اس کے متعلق ہے کہ ہے وقت نے شکستہ حال مجھ کو کر دیا، ہے وقت نے شکستہ حال مجھ کو کر دیا، پہچان لے جو ہے میری صورت بچی کھچی، پہچان لے جو ہے میری صورت بچی کھچی. اگلا جو شعر ہے وہ ذلت سے متعلق ہے کہ انسان بعض اوقات کسی انسان کو ذلیل و رسوا کرنا چاہتا ہے بہت زیادہ. تو اس کے متعلق ہے کہ گر آپ کو لگے میری ذلت میں کچھ کسر، گر آپ کو لگے میری ذلت میں کچھ کسر، کر لیجئے پوری جو ہے حسرت بچی کھچی، کر لیجئے پوری جو ہے حسرت بچی کھچی. اگلا شعر جو ہے وہ اس غزل کے میرے پسندیدہ اشعار میں سے ہے، جس میں جو ہے وہ جب انسان زندگی کے چکروں میں الجھا ہوتا ہے تو اس وقت اس کو یاد نہیں کسی شخص کی آتی، لیکن جب پھر فارغ بیٹھتا ہے تو جو اس کے محبوب ہوتا ہے اس کی یاد اس کو ستاتی ہے. تو الجھائے ہیں رکھتے مجھے چکر حیات کے، الجھائے ہیں رکھتے مجھے چکر حیات کے، پر نام تیرے ہے جو ہے فرصت بچی کھچی، پر نام تیرے ہے جو ہے فرصت بچی کھچی. اگلا شعر جو ہے وہ چلمن سے متعلق ہے کہ جس میں محبوب سے یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ چلمن کی اوٹ میں اپنے چہرے کو نہ چھپاؤ، کیونکہ یہی میرے دل کی واحد راحت ہے بچی کچی. نہ کیجئے چہرے کو یوں چلمن کی اوٹ میں، نہ چینیے جو دل کی ہے حال راحت بچی کچی. اگلا جو شعر ہے وہ آسودگی سے متعلق ہے. آسودگی ضروری نہیں ہے کہ یہاں پہ میں نے دولت کا لفظ بھی استعمال کیا، لیکن دولت وہ جو کرنسی ہے اس کی بات نہیں یہاں پہ میں کر رہا. یہاں پہ جو بھی انسان کی خوشحالی ہے اس کی بات کر رہا ہوں، جتنا وہ خوش رہتا ہے سکون سے رہتا ہے وہ بھی آسودگی میں آتا ہے. تو اس میں شعر اس طرح تھا، تیرا ساتھ ہی میری آسودگی کا راز تھا، تیرا ساتھ ہی میری آسودگی کا راز، آ دیکھ لے جو ہے میری دولت بچی کھچی، آ دیکھ لے جو ہے میری دولت بچی کھچی. اگلا شعر جو ہے وہ بھی میرے پسندیدہ اشعار میں سے ایک ہے اس غزل کے، جس میں انسان چرب زبانی میں بہت مقام حاصل کر لیتا ہے. بعض اوقات اس کی جو لہجہ ہے، جو اس کا طرز بیاں ہے، انداز بیاں ہے، وہ بہت کمال کا ہوتا ہے اور وہ لوگوں پہ بہت اثر چھوڑتا ہے. لیکن وہی شخص جب اپنے محبوب کا نام لیتا ہے تو اس پہ ہچکچاتا ہے، ہکلاتا ہے، لکنت آ جاتی ہے اس کی زبان پہ. وہ ڈر ایک فلم تھی جس میں وہ کرن کہتا تھا، تو وہ اسی طرح کا ہے شعر کا مقصد بھی. تو گو پا چکا ہوں چرب زبانی میں ایک مقام، گو پا چکا ہوں چرب زبانی میں ایک مقام، ہے کچھ تمہارے نام پہ لکنت بچی کھچی، ہے کچھ تمہارے نام پہ لکنت بچی کھچی. اگلا شعر جو ہے وہ دل کی خباثت سے متعلق ہے کہ بعض اوقات دل میں خباثت بچ جاتی ہے، جس کی وجہ سے حسن کی دید جو ہے ایمان کو ڈولنے پہ مجبور کر دیتی ہے. تو شعر اس طرح کہ ایمان حسن کی دید پہ ہے ڈولنے لگا، ایمان حسن کی دید پہ ہے ڈولنے لگا، ہے دل میں کچھ نہ کچھ تو خباثت بچی کھچی، ہے دل میں کچھ نہ کچھ تو خباثت بچی کھچی.
اگلا شعر جو ہے ہمارا جو فوک ٹیلز ہیں، ہمارے جو پرانے کہانیاں ہیں فرہاد، مجنوں، رانجھے کی، اس سے ہے کہ وہ سب ہمارے اجداد میں شمار ہوتا ہے ان کا، تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ان کی وراثت جو ہے اس کو اپنا لوں، یعنی جس طرح وہ عشق و محبت کرتے تھے اس طرح کر سکوں۔ تو یہ شعر اس طرح ہے: فرہاد یا مجنوں سبھی اجداد تھے اپنے، فرہاد یا مجنوں سبھی اجداد تھے اپنے، اپنا چکا ہوں ان کی وراثت بچی کھچی، اپنا چکا ہوں ان کی وراثت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ دل کی کتاب سے متعلق ہے کہ وقت کے ساتھ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دل میں جو کچھ تحریر ہوتا ہے دل کی کتاب ہے وہ مٹتا جاتا ہے آہستہ آہستہ۔ تو اس کے متعلق ہے کہ اب ہے مٹ چکا سبھی میرے دل کی کتاب سے، ہے مٹ چکا سبھی میرے دل کی کتاب سے، ایک تیرے نام کی ہے عبارت بچی کھچی، ایک تیرے نام کی ہے عبارت بچی کھچی، یعنی ایک جملہ جس میں تیرا نام ہے وہ بچا ہوا ہے، باقی سب جو ہے وہ مٹ چکا ہے۔ اگلا جو شعر ہے وہ انسان کی جب دنیا تباہ ہو جاتی ہے، جب کچھ باقی نہیں رہتا، پہلے وہی دنیا جنت ہوتی ہے، لیکن پھر وہ بعض اوقات اس میں تباہی آتی ہے اور حالات اس کو تبدیل کر دیتے ہیں۔ تو اس کے متعلق ہے کہ ہر آتی جہاں تیری مہک دکھتی تیری شبیہ، آتی جہاں تیری مہک دکھتی تیری شبیہ، ہر وہ مقام ہے میری جنت بچی کھچی، ہر وہ مقام ہے میری جنت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ بعض اوقات انسان بہت گھبراتا ہے محبوب کے پاس جانے اور دل کی بات کرنے سے، تو اس میں یہی عرض ہے شعر میں کہ حوصلہ بہت درکار تھا تیرے پاس آنے میں، تو وہ میں نے کیا، تو لیکن ابھی بھی کچھ ہمت بچی ہوئی ہے کہ بات سے کر سکوں۔ گو حوصلہ بہت کیا آیا جو تیرے پاس، اب کر سکوں گا بات ہے ہمت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ جب ہجر میں انسان ہوتا ہے تو راحت و سکون جو ہے اس کا محبوب اپنے ساتھ لے جاتا ہے، تو اس کے متعلق ہے تو اپنے ساتھ لے گیا سب راحت و سکون، ہے میرے مقدر میں صعوبت بچی کھچی۔ صعوبت جو ہے وہ مشکل کو کہتے ہیں، تو صرف مشکل میرے مقدر میں بچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ بھی مجھے اس غزل کا پسند ہے، شعر جس میں جو ہے وہ موت کا ذکر ہے کہ جب انسان کے آخری گھڑیاں قریب ہوتی ہیں تو دھڑکن جو ہے وہ بھی بے ربط ہو جاتی ہے اور سانس اکھڑنے لگتی ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ اگر کچھ عیادت بچ گئی ہے تو کر جاؤ آ کے، کیونکہ حالات ٹھیک نہیں۔ دھڑکن ہوئی بے ربط اکھڑنے لگی ہے سانس، دھڑکن ہوئی بے ربط اکھڑنے لگی ہے سانس، کر لیجئے اگر ہے عیادت بچی کھچی، کر لیجئے اگر ہے عیادت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ عشق سے متعلق ہے کہ عشق اگر بھرپور ہو، مکمل ہو تو بہت تسکین کا باعث ہوتا ہے، لیکن جب اس میں کمی آ جائے تو جو بچی کچی محبت ہوتی ہے وہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، کیونکہ وہ یاد دلاتی ہے اس مکمل اور بھرپور عشق کی جو پہلے تھا۔ تو اس کے متعلق ہے باعث تسکین جو بھرپور عشق ہو، ہے باعث تسکین جو بھرپور عشق ہو، دیتی بڑی تکلیف ہے رغبت بچی کھچی، دیتی بڑی تکلیف ہے رغبت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ شکایت ہے، جس میں محبوب سے شکایت ہے کہ تو نے اپنی ساری محبتیں دنیا میں بانٹ دی اور میرے حصے میں صرف بچی کچی نفرت آئی، دنیا کو سب محبتیں تم بانٹ چکے تھے، حصے میں میرے آئی ہے نفرت بچی کچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ حدت انسان کے جسم کی حرارت سے متعلق ہے کہ جب انسان مردہ ہو جاتا ہے تو وہ اس کا جسم ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، کیونکہ اندر جو بھی اس کی حرارت پیدا ہو رہی ہوتی ہے جسم میں وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے متعلق ہے کہ صرف تیرے عشق کی آگ ہے جو میرے جسم کی میں حرارت قائم کیے ہوئے تھوڑی بہت بچی کھچی، باقی سب چیز تو ختم ہو چکی ہے آگ تیرے عشق کی جو دل میں لگی ہے میرے جسم میں یہ حرارت بچی کھچی۔
اگلا شعر بھی مجھے لکھنے میں بہت مزہ آیا تھا، اس غزل کا میرے پسندیدہ اشعار میں سے ایک ہے۔ جب انسان کسی ایک شخص کو اپنی ساری محبت دے دیتا ہے تو اس کے بعد کسی اور کو محبت دینے کے لیے بچتی نہیں ہے اس کے پاس، تو اس کے متعلق ہے کہ کیوں مانگتے ہو دے چکا ایک بے وفا کو سب، کیوں مانگتے ہو دے چکا ایک بے وفا کو سب، دل میں نہیں ہے کوئی محبت بچی کھچی، دل میں نہیں ہے کوئی محبت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ ماضی کی رنجشوں کے بارے میں ہے کہ یعنی اس میں یہ تھا کہ یہ ہے کہ ماضی کی رنجشیں تو سبھی کافور ہو گئی، یعنی ختم ہو گئیں، لیکن تیری نظر میں ابھی بھی کدورت کچھ بچی کچی باقی ہے۔ ماضی کی رنجشیں سبھی کافور ہو گئیں، ہے کچھ تیری نظر میں کدورت بچی کچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ دنیا سے متعلق ہے کہ دنیا جو ہے وہ اس میں قباحتیں بہت زیادہ ہیں، یعنی درست یہاں کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ قباحت کا مطلب ہے غلط چیز، الٹ پلٹ چیز، تو وہ سب بہت کچھ ہے۔ دنیا کچھ بھی یہاں درست نظر آئے گا نہیں، کچھ بھی یہاں درست نظر آئے گا نہیں، دنیا میں ہر جگہ ہے قباحت بچی کھچی، دنیا میں ہر جگہ ہے قباحت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ دل سے متعلق ہے کہ دل پہ جب قبضہ مکمل ہو جائے کسی کا تو اس پہ اپنی دل پہ اپنی جو حکومت ہوتی ہے، اپنا جو حکم ہے وہ نہیں چلتا، تو اس کے متعلق ہے کہ قبضہ جو تو نے دل پہ میرے کر لیا تمام، قبضہ جو تو نے دل پہ میرے کر لیا تمام، تو ختم ہوئی دل پہ حکومت بچی کھچی، تو ختم ہوئی دل پہ حکومت بچی کھچی، یعنی پہلے ہی حکومت کم تھی دل پہ کیونکہ تیرا قبضہ تھا، لیکن اب تو نے مکمل کر لیا قبضہ، تو وہ جو تھوڑی بہت حکومت بچی کھچی تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ اگلا شعر جو ہے وہ جب انسان کے دل میں یہ خدشہ ہوتا ہے کہ بس اب ہماری جو ہے وہ جو وصل کی گھڑیاں وہ ختم ہونے والی ہیں، تو اس کے متعلق ہے کہ ہونے کو ہیں ختم ہمارے ساتھ کی گھڑیاں، ہونے کو ہیں ختم ہمارے ساتھ کی گھڑیاں، ہے لگ رہا کچھ پل کی ہے مہلت بچی کھچی، ہے لگ رہا کچھ پل کی ہے مہلت بچی کھچی۔ اگلا شعر بھی اس غزل کے پسندیدہ اشعار میں سے ایک ہے، جس میں ایک سائل کا ذکر ہے کہ سائل جو ہے وہ اس کا جب آپ کے در پہ کوئی سائل آتا ہے تو اس کا جو مانگ ہوتی ہے، اس کی جو گزارش ہوتی ہے، درخواست ہوتی ہے، وہ آپ مال و اسباب بہت زیادہ یا بہت زیادہ کھانا کچھ بھی نہیں، وہ کہتا ہے کہ بچا کچا کچھ ہے تو دے دے اللہ کے نام۔ تو اسی طرح محبت کا یہاں پہ ذکر کی کہ میری جو ہے وہ انبار محبت کے میری آرزو نہیں ہے، بلکہ مجھے جو ہے وہ بچی کچی الفت ہی دے دیجیے، تو کیونکہ میں سائل ہوں جو آپ کے در پہ ہے۔ انبار محبت کے میری آرزو نہیں، انبار محبت کے میری آرزو نہیں، سائل ہوں اور سوال ہے الفت بچی کھچی، سائل ہوں اور سوال ہے الفت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ دیوانگی کا ہے کہ انسان بعض اوقات دیوانگی میں کچھ ایسی حرکتیں کرتا ہے جس سے اس کی ریپوٹیشن، اس کی عزت جو ہے وہ متاثر ہوتی، تو اس کے ریفرنس میں ہے یہ شعر کہ نہ ذکر کر دیوانگی کے دور کا میرے، نہ ذکر کر دیوانگی کے دور کا میرے، تھوڑی معاشرے میں ہے عزت بچی کھچی، تھوڑی معاشرے میں ہے عزت بچی کھچی۔ اگلا جو شعر ہے وہ درد ہجر سے متعلق ہے کہ انسان کے دل کو درد ہجر جو ہے وہ تباہ کر دیتا ہے، لاغر بنا دیتا ہے، بے جان بنا دیتا ہے، لیکن اگر وصل کی تھوڑی بہت آرزو ہو تو وہ اس کو دل کو تھوڑی سی طاقت دیتی ہے۔ دل کو ہے درد ہجر نے لاغر بنا دیا، دل کو ہے درد ہجر نے لاغر بنا دیا، تیرے وصل کی آس ہے طاقت بچی کھچی، تیرے وصل کی آس ہے طاقت بچی کھچی۔ اگلا شعر جو ہے وہ شاعروں سے متعلق ہے کہ شاعر جو ہیں وہ بہت لکھتے ہیں، بہت اشعار لکھتے ہیں، بہت غزلیں لکھتے ہیں، بہت نظمیں لکھتے ہیں، لیکن بعض اوقات ان کے کچھ اشعار جو ہیں وہ ان کی پہچان بن جاتے ہیں اور وہ ان کے جانے کے بعد بھی وہ اشعار زندہ رہتے ہیں۔
تو اس سے متعلق ہے کہ فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی، فیصل کا نام خاک میں مدفون ہو گیا، بس چند ہے اشعار کی شہرت بچی کھچی۔ جی تو یہ تھی غزل اور اشعار کا مفہوم۔ امید ہے آپ نے دونوں سے لطف لیا ہوگا۔ کافی طویل غزل تھی، کافی لمبی ریکارڈنگ کرنی پڑی مجھے، لیکن غزل جو ہے یہ میری جو ہے شاعری کی جو کیریئر ہے اس کا، تو اس کی طویل ترین غزل تھی۔ تو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی غزل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش و خرم رکھے، بیماریوں پریشانیوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ انشاءاللہ اگلی غزل کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔